sallallahu alaihi nabiyyil ummi wa alihi sallallahu alaihi wasallam salatan wa salaman alayka ya sayyidi ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aaj 12 November 2021 juma kareem hai aur hamare hardil aziz qibla zulfaqar bhai jadda mein jo rehte hain safdar bhai ke bhai unki taraf se unki family members ki taraf se آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ افضل الصلاۃ والتسلیم میں صلاۃ والسلام پیش کرتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رؤوف الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا شفیع المذنبین، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبیین، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام. ہمارے ذوالفقار بھائی کی بچی جو گزشتہ ایام میں انتقال کر گئی ہیں، یا اللہ تو ان کی بخشش فرما، ان کی مغفرت فرما، یا اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں برکت رحمت فضل و کرم کی بارش فرما، ان کو جنت الفردوس میں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس عطا فرما، حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما، حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کی قبر کو یا اللہ جنت کے باغوں میں سعلیٰ ترین باغ بنا، ان کی قبر کو تحد نگاہ وسیع فرما، حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے یا اللہ ان کے والدین کی بچی کے والدین کو یا اللہ صبر عطا فرما، یا اللہ ان کے والدین کو صبر عطا فرما، ہمارے ذوالفقار بھائی کو صبر عطا فرما. یا ربیب المصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى یا واسع الکرم یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسمع قولنا انني في بحر حم مغرق خذ يا سحل لنا اشقالنا قيلت حيلتي انت وصيلتي ادركني يا رسول الله اسالك شفاعته يا رسول الله اسالك شفاعته يا رسول الله اسالك شفاعته يا رسول الله رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه وزينه فرشه وقاسم رزقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.